یہ اپنی ہی دھن میں مست افراد ذہنی علاج کے نام پر یہاں مقید ہیں۔ کوئی محبوب کی جدائی کا دکھڑا سنا رہا ہے تو کوئی عمران خان کو اپنا ساتھی کرکٹر اور کوئی وزیراعظم نواز شریف کو چٹا منڈا گردانتا ہے۔ غرض ان کی باتیں کسی معصوم بچے کی بے رب شرارت سے کچھ زیادہ نہیں۔ میں نے خواب دیکھا، خواب میں میں نے دیکھا کہ عمران خان نے پھر ورلڈ کپ جیتوایا ہے ہمارے پاکستان کے لیے۔ ذمہ دار کرکٹ کلب کا میں سب سے فاسٹ بالر ہوں، عمران خان کیا اس کے باپ سے ابھی بھی۔ ہم نواز شریف کو ووٹ دینا چاہتا ہوں، نواز شریف ایک اچھا آدمی ہے اور بہت خوبصورت چٹا لڑکا ہے، ہمارا من پسند ہے۔ ماہر نفسیات اس بات پر متفق ہیں کہ اس قسم کے مریضوں کو پیار و محبت اور اپنائیت سے ہی بدلا جا سکتا ہے۔ اس اسپتال کی تعمیر نو کر کے یہاں داخل اور نئے آنے والے مریضوں کو صحت کی بہترین سہولیات فراہم کی جا سکتی ہیں۔ 1916 میں ڈاڈر کے پرفضا مقام پر ٹی بی کے مریضوں کے لیے قائم کیے جانے والے اس سینیٹوریم کو 13 سال قبل مینٹل اسپتال میں تبدیل کر دیا گیا تھا، مگر 2001 کے سیلاب اور 2005 کے زلزلے میں تباہ ہونے والی عمارات کی تعمیر نو نہ ہونے سے 1600 کنال وسیع رقبے پر پھیلا یہ اسپتال بھوت بنگلہ بن چکا ہے۔ نثار احمد خان، ڈان نیوز، ڈاڈر، مانسرا۔